اللهم الله. پھر اللہ ضرب لگاتا ہے ہتھوڑا تھا, سارے شرک کی جڑوں کو کاٹ کر رکھ دیتا ہے. اللهم الله, ہے کوئی اللہ کے سوا, کائنات پکار اٹھی نہیں, ذرہ ذرہ پکار اٹھا نہیں, قطرہ قطرہ پکار اٹھا نہیں, ہوا کا ایک ایک جھونکا پکارا نہیں, درختوں کے ایک ایک پتے نے پکارا نہیں, ساری کائنات بحر و بر نے پکارا نہیں. پھر میرا اللہ کہتا ہے جب میرے سوا کوئی نہیں, بل ہم قوم یعدلون, پھر تم مجھے چھوڑ کے کہاں بھاگے جا رہے ہیں.